खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। यीशु मसीह ने जो आखिरी 7 कलमात कहे, उनमें से छठा कलमा तमाम हुआ है, जिसका जिक्र हम यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 19 बाब और उसकी 30 आयत में पढ़ते हैं। यीशु मसीह ने ये अल्फाज क्यों इस्तेमाल किए? क्या इससे कोई फर्क पड़ता है कि यीशु मसीह ये अल्फाज इस्तेमाल ना करते हैं? आइए हम इस पर थोड़ी देर के लिए गौर करते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि यीशु मसीह ने जब उस वक़्त तक जान नहीं दी जब तक उन्हें मुकम्मल यकीन ना हुआ कि जिस काम के लिए वो आए थे वो पूरा हुआ। इसलिए उन्होंने कहा तमाम हुआ वो निजात का मंसूबा जो बनाए आलम से पेशतर तैयार किया गया था। वो निजात का मंसूबा जिसके जरिए यीशु मसीह को इस दुनिया में आकर मुजस्सम होना था और फिर गालिब आकर दुनिया को ये बताना था कि वो तमाम हुआ, वो निजात का मंसूबा पाया तकमील तक पहुंचा। अजीजों, जब हम आज देखते हैं कि यीशु मसीह ने उस गुनाह पर फतह पाई जो आदम से पहले आसमान पर शैतान ने शुरू किया था। शैतान ने मखलूकात के सामने ये बहाना पेश किया कि इंसान के लिए क्या किसी के लिए भी खुदा के हुक्म को मानना नामुमकिन है। इसलिए यीशु मसीह ने उसे पूरा करके कहा तमाम हुआ। यीशु मसीह ने इस दुनिया में अपनी जिंदगी गुजारी। वो मुजस्सम हुआ। मुजस्सम होना एक लफ्ज ही नहीं बल्कि एक ऐसा बाब है, एक ऐसा दौर है जिसमें वो अपनी माँ के पेट में 9 महीने तक रहा। उसके बाद इस दुनिया में आया और फिर हम देखते हैं कि वो दुनिया की तमाम मुसीबतों में जो मुझ पर और आप पर आती है उस पर भी आई थी। ये निजात का मंसूबा सिर्फ मेरे लिए ही तमाम नहीं हुआ, मेरे लिए ही मुकम्मल नहीं हुआ, बल्कि तमाम दुनिया के लोगों के लिए यीशु मसीह ने इस निजात के मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचा कर कहा तमाम हुआ। जब यीशु मसीह सलीब पर थे, हर तरह से लोग उसका तमस्कर उड़ा रहे थे। यहूदियों ने उसे सलीब दिया, रोमियों ने उसे पाया तकमील तक पहुंचाया। दुनिया देख रही थी कि अब क्या होने वाला है। इसने औरों को बचाया, अपने आप को क्यों नहीं बचा रहा? इसलिए नहीं बचा रहा था क्योंकि वो निजात का मंसूबा पाया तकमील तक पहुंचने को था, जिसकी शुरुआत उसने अपने खून से की और अपने खून से ही उसे खत्म किया। अजीजों, हम जानते हैं कि ये तमाम हुआ सिर्फ मेरे लिए नहीं था, बल्कि फरिश्तों के लिए भी था। फरिश्ते इस वाकया को बड़े गौर और बड़ी जुस्तजू के साथ देख रहे थे। वो गर्मजोशी के साथ देख रहे थे कि अब क्या होगा, क्या शैतान मसीह पर काबू पा लेगा। लेकिन मसीह ने अपने अमाल से ज़ाहिर कर दिया और वो मंसूबा पाया तकमील को पहुंच गया। अजीजों, आज इन अल्फाज के साथ यीशु मसीह ने अपनी फतह का झंडा लहरा दिया। उसने बता दिया शैतान को कि उसके लिए अब बादशाही करना नामुमकिन है, क्योंकि उसकी सल्तनत का खात्मा आज हो चुका है। तमाम हुआ मतलब ये कि यीशु मसीह ने तमाम कुछ मुकम्मल करके आखिरकार इस दुनिया से जाना था। यीशु मसीह की मौत से पहले शैतान का ये चाल चलन दुनियाओं के सामने पशीदा था और उसने हर तरह से कोशिश की कि किसी ना किसी तरह यीशु मसीह को इसका शिकार कर दे। उसकी बचपन से लेकर जब पैदा ही हुआ तो उसने शैतान हेरोदेस को इस्तेमाल किया कि वो उसका खात्मा कर दे।
لیکن خدا کے منصوبے انسان کے منصوبوں سے کہیں اعلیٰ ہوتے ہیں، اور خدا نے اپنے منصوبے کے تحت اسے مصر میں بھیج دیا، جہاں اس کی پرورش کی گئی، اور پھر وہ دوبارہ یہودیہ میں آ گیا۔ یسوع مسیح کی موت مجھے اور آپ کو بتاتی ہے کہ کس طرح شیطان نے یسوع مسیح کو اکسایا۔ وہ اس کی قوت اور اس کے جلال کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ خداوند نے لوسیفر کے بارے یوں فرمایا تھا، حزقییل 28 باب اور اس کی 12ویں آیت میں، کہ تو حاتم الکمال، دانش سے ممور، حسن میں کامل تھا، اور یہی وجہ سے اس کے اندر گھمنڈ پیدا ہو گیا۔ لوسیفر مقرب فرشتہ تھا، وہ خداوند کے نور کی حضوری اور قربت میں رہتا تھا۔ خدا کے اتنا نزدیک ہونے کے باوجود وہ بدی کی ابتدا کرتا ہے۔ عزیزو، مجھے اور آپ کو کسی بھی راست باز کی قربت نجات کا باعث نہیں بن سکتی۔ میرے لیے وہ نجات کا باعث نہیں بنتی، مجھے خود ہی آگے بڑھ کر نجات کے اس منصوبے کو کامیاب کرنا ہے۔ خداوند چاہتا تو اسے اور اس کے غم گساروں کو ایک ہی روز کی طرح دور پھینک دیتا، ایک پتے کی طرح اسے پھینک دیتا، لیکن اس نے ایسا نہ چاہا۔ بغاوت اور سرکشی پر طاقت کے ذریعے غلبہ خداوند کے نزدیک مناسب نہ تھا۔ آج آپ دیکھتے ہیں کہ انسان طاقت کے ذریعے غلبہ حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن میرے خدا نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے ابلیس کو پورا موقع دیا۔ خداوند کی حکومت میں جبر کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ نیکی، بلائی، رحم اور محبت ہی اس کی حکومت کے بنیادی اصول ہیں، اور وہ انہی اصولوں پر کاربند ہے۔ خدا کی بادشاہت میں اخلاق، صداقت اور محبت کو فضیلت حاصل ہے۔ خداوند کا یہ مقصد تھا کہ سب چیزوں کو ابدی بنیادوں پر پرکھا جائے۔ اس نے آسمانی کونسل میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ ابلیس کو موقع دیا جائے تاکہ وہ اپنے نظام حکومت کی بنیادی اصولوں کو دنیا کو دکھا سکے، اور اس دنیا نے دیکھا اس کے اصول کسی طرح بھی قابل قبول نہیں تھے۔ ابلیس نے انسان کو گناہ میں دھکیل دیا، اور خدا نے انسان کے لیے پھر سے نجات تجویز کی۔ 4000 سال تک یسوع مسیح انسان کی بحالی اور فرمان برداری کے لیے کام کرتا رہا، جبکہ ابلیس اسے پستیوں میں اتارنے میں مصروف کار تھا، اور آسمانی فرشتگان اور باقی تمام کائنات نے اس کے لچھن دیکھ لیے۔ جب خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آیا تو ابلیسی قوتوں کے خلاف برسائے پر کار ہو گئی۔ وہ اسے شروع سے ختم کرنے کے در پہ تھی۔ تو عزیزو، جب یہ تمام کچھ مکمل ہو گیا، نجات کا منصوبہ جو آپ کے لیے تھا اور میرے لیے تھا، جب پایہ تکمیل تک پہنچ گیا، تو یسوع نے کہا تمام ہوا۔ آسمانی مخلوق اور تمام کائنات نے، اور اس کے گناہ سے جو گناہ سے مبرّا تھے دنیا میں، انہوں نے دیکھا کہ کس طرح یسوع مسیح غالب آیا۔ تو اس لیے یہ تمام ہوا۔ آسمان نے دیکھا، زمین نے دیکھا، دنیا نے دیکھا کہ یسوع مسیح نے اپنے خون سے وہ تمام منصوبہ مکمل کر لیا، اور وہ منصوبہ یسوع مسیح کے لوگوں کے لیے نجات تھی۔ تو جب آپ تمام ہوا کے متعلق جو چھٹا کلمہ ہے لوگوں سے مخاطب ہوں، تو انہیں بتائیں
کہ نجات کا منصوبہ جو خدا نے شروع کیا تھا آخرکار پایا تکمیل کا پہنچا ہے، اور اس نجات میں آپ اور میں شامل ہیں۔ کیا آپ اس کے اس منصوبے میں شامل ہونا چاہتے ہیں؟ اس کے اس منصوبے میں شامل ہوں تاکہ آپ اپنی زندگی کے وارث ہوں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو اور آپ کو برکات سے